أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. معزز حاضرین, مومنوں کے صفات سورۃ المؤمنون میں اس میں سے پانچویں صفت اللہ رب العزت نے فرمایا کہ مومن کامیاب ہو گئے. کون سے مومن؟ جو اپنی امانتوں کو اور اپنے وعدوں کو پورا کرتے ہیں. والذین ہم لاماناتہم وعہدہم راعون. حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ما خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا قال لا ایمان لمن لا امانۃ لہ ولا دین لمن لا عہد لہ. حدیث صحیح ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت انس فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خطبوں میں اکثر کہا کرتے تھے, اپنی نصیحتوں میں اکثر کہا کرتے تھے, یعنی بہت ہی کم ایسا ہوا ہے کہ آپ اپنی نصیحت میں اپنے خطبے میں یہ بات نہ کہی ہو. کیا بات ہے؟ لا ایمان لمن لا امانۃ لہ, اس کا ایمان ہی نہیں ہوا, وہ مومن ہی نہیں ہوا جو امانت کو پورا نہ کیا. وہ ایماندار نہیں ہو سکتا جو امانت کو پورا نہ کر سکتا ہو, امانت ادا نہ کر سکتا ہو, اور وہ دیندار نہیں ہو سکتا جو عہدا یا پھر جو اپنے وعدے کو پورا نہ کرتا ہو. اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اکثر خطبوں میں بارہا یہ کہنا خطبوں میں کہ امانت داری جس کے اندر نہ ہو, اس کے اندر ایمان نہ ہو, اسی طرح سے اس آدمی کے ایمان کی گارنٹی نہیں جو وعدوں کو اور عہدوں کو پورا نہ کرتا ہو, اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ امانت ایک مومن کی پہچان ہے. امانت ایک مومن کی پہچان ہے, وعدے کو پورا کرنا ایک مومن کی پہچان ہے. اس کے برخلاف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو امانت کو پورا نہیں کرتا, جو خیانت کرتا ہے, جو وعدوں کو پورا نہیں کرتا, خیانت کرتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ منافق. بلکہ جس کے اندر یہ خصلت ہو, یہ منافقانہ خصلت ہے, اپنے آپ کو مومن کہہ رہا ہے مگر اس کے اندر یہ خصلت ہے تو یہ منافقانہ خصلت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا, اربع من کن فیہ کان منافقا خالصا, چار چیزیں جس کے اندر ہو وہ خالص منافق ہے, وہ خالص منافق ہے جس کے اندر یہ چار چیزیں آ گئی. اب یہاں پر منافق نفاق کے دو قسمیں, ایک ہے نفاق اعتقادی اور ایک ہے نفاق عملی. نفاق اعتقادی کا مطلب ہوتا ہے کہ دل میں کفر چھپایا ہے اور ظاہراً ایمان کو ظاہر کر رہا ہے, یہ نفاق اعتقادی, ایسا آدمی تو ایمان سے نکل جاتا ہے. دوسرا ہے نفاق عملی, مومن تو ہے عقیدے میں مگر عمل میں منافقانہ کردار ادا کر رہا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اربع من کن فیہ وجد کان منافق خالصا, جس کے اندر یہ چار چیزیں ہیں یہ خالص منافق ہے. ومن کانت فیہ خصلت منہن کانت فیہ خصلت من النفاق, اور جس کے اندر بھی یہ خصلت ہے گویا یہ منافقانہ خصلت, اس کے اندر منافقانہ عادت اس آدمی کے اندر ہے. کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا,
اذا حدث كذبا، جب بھی بات کر رہا ہے جھوٹ بول رہا ہے، بات کر رہا ہے جھوٹ بول رہا ہے. واذا وعد اخلف، وعدہ کرتا ہے پورا نہیں کرتا، خلاف ورزی کرتا ہے، خلاف ورزی کرتا ہے. واذا خاصم فجرا، جھگڑتا ہے، اختلاف مسئلہ آتا ہے تو گالیاں بکنے لگتا ہے. واذا عاهد غدرا، اور جب عہد و پیمان لیتا ہے یا پھر وعدے کرتا ہے تو اس میں دھوکہ دیتا ہے، ان وعدوں کو پورا نہیں کرتا. اللہ اکبر. دیکھیں نفاق، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا منافق ہے ایسا آدمی، جبکہ ہمارے صحابہ نفاق سے کتنا ڈرتے تھے، نفاق سے ہمارے صحابہ کتنا ڈرتے تھے. صحابی رسول ایک مرتبہ فرماتے ہیں کہ حنظلہ منافق ہو گیا، اپنے آپ کو حضرت حنظلہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ حنظلہ منافق ہو گیا، کیونکہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر میں ہوتا ہے تو وہ ایمان کی کیفیت نہیں ہوتی ہے، جو ایمان کی کیفیت ذکر میں ہوتی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں ہوتی ہے، گھر پہ جب ہوتے ہیں تو یہ ایمان کی کیفیت نہیں ہوتی. تو صحابہ اپنے نفاق کے معاملے میں بہت زیادہ ڈرتے تھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہاں پر امانت کی خلاف ورزی کرنا، وعدوں کو پورا نہ کرنا، منافقانہ عادت، منافقانہ خصلت بتایا ہے. تو ایک مومن کو اس کی صفت یہ ہونی چاہیے کہ وہ نفاق سے بچے، نفاق سے بچنے کے لیے اس کو امانتیں پوری کرنا چاہیے، اور اسی طرح سے وہ وعدوں کی خلاف ورزی نہ کریں. امانت کیا ہے جانتے ہیں آپ؟ امانت کس کو کہتے ہیں؟ امانت ہمارے پاس بہت مختصر مفہوم لیتے ہیں. امانت کا مطلب صرف یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی آدمی کسی کے پاس کچھ پیسہ رکھا، کوئی چیز رکھا، اس کو پھر جو ہے پورا کر دیا، وہ وقت پر دے دیا، اس کو امانت کہتے ہیں. امانت یقیناً اس کو بھی امانت کہتے ہیں، مگر صرف اسی کو امانت نہیں کہتے. امانت کا مفہوم بہت وسیع ہے، بہت زیادہ وسیع ہے امانت کا مفہوم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہاں تک امانت کے تعلق سے فرمایا کہ مجلس میں ہونے والی باتیں بھی امانت ہیں. امانت کس کو کہتے ہیں؟ امانت کا مفہوم بہت وسیع ہے، شریعت میں اس کا تصور بہت زیادہ وسیع ہے. اگر ہم پر لوگوں کے حقوق ہیں تو ان حقوق کو پورا کرنا امانت ہے. زکوٰۃ ہم پر فرض ہے، اللہ نے زکوٰۃ فرض کیا ہے، وہ زکوٰۃ کا مال مستحقین تک پہنچانا یہ امانت ہے. اللہ کی امانتیں ہیں ہم پر، لوگوں کی امانتیں ہم پر. نماز یہ اللہ کی امانت ہے، نماز اگر ہم نہیں پڑھ رہے ہیں تو ہم اپنے اس عمل میں خیانت کر رہے ہیں. اسی طرح پڑوسیوں کے حقوق ہیں ہم پر، وہ حقوق ادا نہیں کر رہے تو ہم خیانت کر رہے ہیں. کسی کا قرض ہے ہمارے پاس، وہ قرض نہیں دے رہے ہیں تو ہم خیانت کر رہے ہیں. تو اس طرح سے امانت کا بہت ہی وسیع مفہوم آئے گا. یہاں تک میں نے کہا کہ مجلس بھی امانت ہے، مجلس بھی امانت ہے. مجلس میں ہونے والی بات امانت ہے، مجلس میں جو بات ہو گئی اس بات کو آپ دوسروں تک نہیں پہنچا سکتے. مجلس میں کوئی ایک بات طے ہوئی، وہ بات اسی مجلس تک ہونی چاہیے. اگر اس طوشدہ بات کو آپ باہر تک پہنچاتے ہیں، دوسروں تک پہنچاتے ہیں، تو یہ خیانت ہے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المجالس بالامانتی، یعنی مجلسیں بھی امانت کا تقاضا رکھتی ہیں، امانت کا تقاضا رکھتی ہیں. اگر کوئی آدمی ہم سے کوئی بات کہہ رہا ہے مجلس میں آیا، کوئی بات کہہ رہا ہے، ایسے چھپ کر کہہ رہا ہے کان میں کہ دیکھو ایسی بات ہے، اور ادھر ادھر دیکھ رہا ہے، اللہ حدیث میں فرمایا اللہ کے رسول ادھر ادھر دیکھ رہا ہے گھبرا کر کے، اور آ کر ہمیں کوئی بات چھپ کر کے کہہ رہا ہے، واللہ یہ بھی امانت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ بھی امانت ہے. تو اس بات کو ہم امانت سے لینا چاہیے، کہ اس بات کو سمجھ جانا چاہیے کہ تمہیں کچھ امانتاً بات کہنا چاہ رہا ہے. المجالس بالامانہ، مجلس کی بات، کوئی طے شدہ بات دوسروں تک پہنچانا، یا پھر دوسروں کو جو بات فردن کہا ہو یا اجتماعاً کوئی بات کہا ہو، دونوں امانت ہیں. اجتماعی شکل میں گروپ بیٹھے، کوئی ایک بات طے کیے مجلس میں، یہ طے ہوا کہ اس بات کو بس یہیں تک محدود رکھنا چاہیے، امانت ہے.
اسی طرح دو لوگوں کے درمیان کوئی آدمی آپ سے سسپنس آ کر کہہ رہا ہے، اپنا کوئی مسئلہ کہہ رہا ہے، اور اس میں یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کسی سے نہ کہنا، تو آپ کے لیے یہ کیا ہو گئی؟ بات امانت ہو گئی. بینی و بین اللہ، بینی و بینکم اللہ، تمہارے اور میرے درمیان اللہ، یعنی یہ بات مجھے معلوم ہو اور تمہیں معلوم ہو اور بس اللہ کو معلوم ہو. حتیٰ کہ حتیٰ مشورہ بھی امانت ہے. میں بتا رہا ہوں کہ امانت کا کتنا تصور ہے اور ہم کتنا محدود لیتے ہیں. مشورہ بھی امانت ہے. کوئی آدمی آپ سے مشورہ کرتا ہے اور آپ اس مشورے کو دوسروں تک پہنچا دیتے ہیں، خیانت ہے. کوئی آدمی آپ سے مشورہ کیا، مثال کے طور پر کسی کو تجارت کرنی ہے، اس نے مشورہ کیا کہ مجھے میں وہاں پر تجارت کروں کیسا ہوگا، آپ جا کر دوسروں کو کہتے ہیں کہ یہ بھائی جو ہے وہاں تجارت کرنا چاہتے ہیں، اللہ اکبر، خیانت ہوئی ہے. آپ نے خیانت کی کیونکہ یہ آپ سے مشورہ کیا ہے، آپ اپنے حد تک اس بات کو رکھنا چاہیے. اسی طرح سے ایک خیانت کی یہ بھی صورت ہو سکتی ہے کہ آپ کے پاس کوئی آدمی آئے دو آپشن لے کر کہ میں یہ کروں یا یہ کروں، اور آپ جانتے ہیں کہ اسی میں بھلائی ہے اس کی، آپ نے اس کو جانتے ہوئے غلط مشورہ دیا، خیانت ہے. اللہ اکبر، یہ بھی خیانت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من اشار على اخیہ بامر یعلم ان الرشد فی غیرہ فقد خانہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی اپنے بھائی کو غلط مشورہ دیا یہ جانتے ہوئے کہ ہدایت اور بھلائی اس چیز میں ہے، فقد خانہ، تو اس نے کیا کر دیا، خیانت کر دیا کہ کسی مجلس کی بات یا مشورے کی بات دوسروں تک پہنچانا یا کسی کو غلط مشورہ بھی دینا، کیونکہ وہ آپ کے پاس آیا ہے خیر و بھلائی کی طلب رکھتے ہوئے کہ آپ اس کو صحیح مشورہ دیں گے، آپ اس کو صحیح بات بتائیں گے، مگر آپ حق جانتے ہوئے، اس کے حق میں ہدایت کو جانتے ہوئے آپ نے غلط مشورہ دیا، یہ بالکل کیا ہو گئی، خیانت ہو گئی. تو یہاں تک اس کا مفہوم ہے، حتیٰ کہ حتیٰ عہدہ و منصب بھی امانت ہے. عہدہ منصب امانت ہے. مسجد کی ذمہ داری، مدرسوں کی ذمہ داری، کسی تنظیم کی ذمہ داری، تنظیم کا عہدہ ہو یا جماعت کا عہدہ ہو، اس کو پورا کرنا امانت ہے. اس کے تقاضوں کو پورا نہ کرنا اور بس اس کو ایک پوسٹ سمجھنا، اس کو ایک مقام سمجھنا اور اس کے تقاضوں کو پورا نہیں کیا جا رہا ہے، گھر پر بیٹھے ہوئے ہیں بس یہ سمجھ رہے ہیں کہ مجھے ایک مقام مل گیا، مجھے ایک مرتبہ مل گیا، اللہ نے مجھے بڑا بنا دیا، بس اتنا ہی سمجھ کر کے بیٹھ گئے، تو سمجھ جائیے آپ خیانت کر رہے ہیں. آپ کے اس بیٹھنے کی وجہ سے آپ کو جو پوسٹ دیا جا رہا ہے اس پوسٹ کو آپ ادا نہیں کر رہے ہیں، اس کا تقاضا پورا نہیں کر رہے ہیں، آپ بس ایک پوسٹ لے کر بیٹھ گئے ہیں، ایک عہدہ لے کر بیٹھ گئے ہیں، آپ یقین مانیے کہ آپ خیانت کر رہے ہیں، کیونکہ آپ اپنے اس مقام پر کام نہیں کر رہے ہیں، اس کے حقوق پورے ادا نہیں کر رہے ہیں، تو آپ مدرسے کو نقصان پہنچا رہے ہیں، آپ مسجد کو نقصان پہنچا رہے ہیں. مساجد میں کیا سمجھتے ہیں، مسجد کی ذمہ داری صرف قالین دیکھ لینا یا پھر جو ہے دروازے دیکھ لینا یا کچھ چیزیں دیکھ لینا، پنکھے نہیں چل رہے وہ چیزیں دلوا دینا، کیا صرف یہی ذمہ داری ہے؟ مسجد کی ذمہ داری بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے. مسجد کی ذمہ داری محلے کے بچوں پر نظر ہونی چاہیے، مسجد کی ذمہ داری محلے کے نوجوانوں پر نظر ہونی چاہیے کہ محلے کے نوجوان، اس محلے کے اندر مسجد ہے، محلے کے نوجوان کون سی بے راہ روی کی طرف جا رہے ہیں، کس غلط راستے کی طرف جا رہے ہیں، مسجد کے اس محلے کے بچے تعلیم کیا حاصل کر رہے ہیں، ان کے لیے تعلیم کے لیے کون سے مراحل ان کے سامنے ہیں، ان تمام چیزوں پر نظر رکھنا. خواتین، یہاں کی محفل، اس مجلس کی، اس مسجد کے، اس محلے کے خواتین، ان کے لیے تعلیم کے لیے کون سے راستے ہیں، یہ اصل ہے. بڑی عمارت بن دینا، پوسٹ لے لینا، بڑے سے بڑا جھومر لگا دینا، بڑے سے بڑے پنکھے لگا دینا، یہ اصل مسجد کی ذمہ داری نہیں ہے، یہ بھی ذمہ داری ہے، مگر اس سے اہم چیز
جب آپ کو ایک مسجد کا ذمہ دار بنایا گیا، آپ ایک جماعت کے ذمہ دار بن رہے ہیں، صوبے کے ذمہ دار بن رہے ہیں، صدر بن رہے ہیں، سیکرٹری بن رہے ہیں، خزانچی بن رہے ہیں، ایک ذمہ دار بن رہے ہیں، تو آپ کی نظر آپ کا پورے صوبے کا حق بن جاتا ہے۔ سب سے پہلے آپ اس کو قبول کرو، تو یہ سوچ کر کے قبول کرو کہ آپ اس کے اہل ہیں۔ اگر آپ اس کے اہل نہیں ہیں باوجود اس کے آپ قبول کرتے ہیں تو آپ خیانت کر رہے ہیں، کیونکہ وہ کسی اور کا حق ہے۔ آپ اس کو قبول کر رہے ہیں، آپ خیانت کر رہے ہیں، اور قبول کرنے کے بعد آپ اس کے تقاضوں کو پورا نہیں کر رہے ہیں۔ آپ اس معاملے اس بات کو جان لیں کہ آپ اس میں خیانت کر رہے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جانتے ہیں کہ نبوت سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم محمد کے نام سے کم اور امین کے نام سے زیادہ جانے جاتے تھے۔ مکہ آپ کو محمد نہیں بلکہ امین کہہ کر پکارا کرتا تھا۔ یہ تو نبوت سے پہلے کا معاملہ، درکنار نبوت کے بعد کا معاملہ۔ اللہ اکبر۔ آپ کی امانت داری کی بے جا مثالیں جو ہے شریعت مطہرہ میں ہمیں مل سکتی ہیں۔ ایک چھوٹا سا واقعہ آپ دیکھ رہے ہیں، ہجرت کا واقعہ۔ یہاں مکے میں اعلان ہو گیا ہے 100 سرخ اونٹ دیے جائیں گے، جو بھی محمد کو زندہ یا مردہ لائے گا 100 سرخ اونٹ اس پر انعام مقرر کیے گئے تھے۔ یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اہل مکہ عقیدے میں اختلاف رکھتے تھے۔ آپ کے جان لیوا دشمن بھی ہیں، آپ کو اپنے اس کام سے روکنے کے لیے تلے ہوئے بھی ہیں، آپ کے مخالفین بھی ہیں، مگر امانتیں آپ ہی کے پاس رکھ رہے ہیں۔ اللہ اکبر۔ امانتیں آپ ہی کے پاس رکھ رہے ہیں۔ ہجرت کا وقت، قتل کرنے کی سازش، پورے لوگ احباب قتل کرنے کے لیے آپ کے گھر کے اطراف گھیرا ڈالے ہوئے ہیں۔ ادھر آپ کو اپنی جان کی چنتا، اس کے ساتھ ساتھ اس سے زیادہ آپ کے پاس رکھی ہوئی امانتوں کی فکر آپ کو ہو رہی ہے۔ اللہ، حضرت علی رضی اللہ عنہ کو یہ ذمہ داری دے کر جا رہے ہیں کہ یہ امانتیں فلاں فلاں کی ہیں، تم ان امانتوں کو ادا کر دینا۔ اللہ اکبر۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار ہے۔ ہم آپ کے امتی ہیں، تو ہم اہل ایمان کی صفت یہ ہوتی ہے وہ امانتوں کو پورا کریں۔ یقیناً ہم اور آپ اس دور میں ہیں کہ امین لوگوں کی کمی ہے، یہاں پر اس امت میں امانت داروں کی قلت ہو گئی ہے، بہت کم گنے چنے ہو گئے ہیں۔ خیانت دار ہمیں اکثر ملتے ہیں، خیانت داروں کا دور ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی پیشن گوئی پہلے ہی کر دی ہے۔ یہی وہ زمانہ ہے ہم جو دیکھ رہے ہیں، اس زمانے میں ہم جی رہے ہیں جس کی پیشن گوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ اول ما تفقدون من دینکم الامانہ، اول ما تضیعون من دینکم الامانہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے پہلی چیز جو تم ضائع کر لو گے اپنے دین میں سے، وہ کیا ہے؟ امانت۔ سب سے پہلے امانت اس امت سے ختم ہو جائے گی۔ آج ہم اس امت میں یہی چیز دیکھ رہے ہیں کہ امانتیں ختم ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور روایت میں فرمایا، اذا ضیعت الامانۃ فانتظر الساعۃ، جب امانتیں ضائع ہو جائیں، امانتیں ختم ہو جائیں، تو تم قیامت کا انتظار کر لو۔ صحابہ نے پوچھا یہ امانتیں ضائع ہونے کا کیا مطلب ہے اللہ کے رسول؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب معاملات، ذمہ داریاں نا اہل لوگوں کو سپرد کر دی جائیں، تو یہی امانتوں کا ضائع ہونا، تم قیامت کا انتظار کرو۔ ذمہ داری ہے، عہدہ ہے، صدارت کا عہدہ ہے، سیکرٹری کا عہدہ ہے، نائب صدر کا عہدہ ہے، ان ایسی ذمہ داریوں کو اگر نا اہل لوگ، آج ہی معاملہ ہے، مساجد کے، مدارس کے، تنظیموں کے ذمہ داران، بڑے بڑے ذمہ داران کون ہیں؟ نا اہل لوگ، جاہل لوگوں کو آج مساجد میں ذمہ دار بنا کر بٹھایا گیا، جو اپنی ذمہ داری جہالت ہے، تو ذمہ داری کیا جانیں گے، انہیں علم ہی نہیں ہے، خود جاہل ہے، اپنا خود کردار نہیں سنبھالتے، اپنے خود اخلاق نہیں سنوارتے، وہ مسجد کا ٹھیکہ لے کر کے بیٹھے ہوئے، گفتگو کا انداز نہیں ان کا، بات کرنے کا انداز نہیں،
معاملات ان کے باہر خراب ہیں، گھر کے اندر صحیح معنی میں اولاد کے ساتھ ان کا رویہ صحیح نہیں ہے، بیوی کے ساتھ ان کا رویہ صحیح نہیں ہے، وہ مسجد کا ذمہ دار بن کر بیٹھا، وہ مسجد کا ذمہ دار بن کر کے بیٹھا ہوا ہے۔ یہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جب امانت کو ضائع کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ذمہ داریاں عہدے کس کو دے دیا جائے، نا اہل لوگوں کو دے دیا جائے، تو ظاہر سی بات ہے سمجھ جائیں یہاں پر امانتیں ضائع ہونے کے برابر ہے۔ تو لہٰذا اس امانت کو ہمیں سمجھنا چاہیے۔ قرآن کریم کی آیت، اللہ رب العزت نے فرمایا والذین ہم لامانتہم وعہدہم راعون، اور جو اپنے وعدوں کو پورا کرتے ہیں۔ وعدہ کس کو کہتے ہیں؟ وعدہ عہد و پیمان کو کہا جاتا ہے، جو عہد لیا جاتا ہے، جو پیمان لیا جاتا ہے، اس کو وعدہ کہتے ہیں۔ اس کی دو صورتیں، ایک انفرادی بھی ہو سکتا ہے، یہ اجتماعی شکل میں، یعنی ایک فرد دوسرے فرد سے وعدہ کرے کہ بھائی ہاں میں یہ ٹائم تک کر دوں گا کام، کہ ہاں بھائی میں اس ٹائم تک پیسہ لوٹا دوں گا، کہ ہاں میں اس ٹائم تک وعدہ کرتا ہے۔ وعدہ کرنے کے لیے کوئی ضرور نہیں کہ آپ ہاتھ ماریں، ہاتھ پہ ہاتھ ماریں، نہیں، آپ کا زبانی کہنا یہ مومن کی زبان ہے، یہی وعدہ۔ یا جماعت، ایک جماعت دوسری جماعت کے ساتھ وعدہ کرتی ہے، چاہے تحریری شکل میں ہو، تقریری شکل میں، زبانی شکل میں ہو، یا تحریر، ایک ملک دوسرے ملک سے وعدہ کرتا ہے، ایک تنظیم دوسری تنظیم سے وعدہ کرتی ہے، ایک محلے والے دوسرے محلے والوں سے وعدہ کرتے ہیں، اسی کو کیا ہے؟ وعدہ کہتے ہیں۔ اس وعدے کو بھی پورا کرنا ہماری شریعت مطہرہ اس کی تعلیم دیتی ہے۔ آپ کو حدیث معلوم ہوگی، ابو داؤد کی روایت ہے، یہ ابو رافع ایک صحابی رسول تھے، یہ مشرک تھے، مشرکین مکہ ان کو بحیثیت سفیر بنا کر مدینہ بھیجا اللہ کے رسول کے پاس، سفیر وہی، وہ میسج جانا ہے، میسج دینا ہے، میسج لے کر واپس آنا ہے، اہل مکہ نے بھیجا۔ آپ مدینہ آئے، مدینہ آ کر اسلام سے بہت زیادہ متاثر ہو گئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اسلام جانا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اسلام بتایا کیا اسلام ہے، اور وہاں مسلمانوں کے اخلاق، یہ سب دیکھ کر بہت متاثر ہو گئے اور اسلام قبول کر لیے۔ اسلام قبول کرنے کے بعد انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے رسول، اب مجھے مکہ نہیں جانا ہے، مجھے مدینہ ہی میں رہنا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اسلام کیا تعلیم دیتا ہے کہ آپ جو آئے بحیثیت سفیر آئے، لہذا آپ یہ اپنی سفارت کا وقت، اس کا وعدہ ختم کر لیجئے، آپ چلے جائیں مکہ، آپ سفیر کی حیثیت سے آئے، جو میسج دینا ہے وہ میسج دے دو، جو چیزیں آپ سفارت کی ہیں اس کا تقاضا پورا کر دو، پھر آپ مدینہ آ جانا۔ اللہ اکبر، یہ نبی کی تعلیم، وعدے کو پورا کرنا، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے۔ اور یقیناً جو آدمی سچا ارادہ رکھتا ہے امانت کو پوری کرنے کے لیے، وعدے کو پورا کرنے کے لیے، اللہ کی مدد اس کے ساتھ ہوتی ہے، اللہ کی مدد اس کے ساتھ ہوتی ہے۔ مشہور واقعہ ہے، صحیح بخاری کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بنو اسرائیل کے دو لوگوں کا ایک واقعہ نقل فرماتے، حدیث میں آتا ہے کہ بنو اسرائیل کے دو لوگ، ایک آدمی قرض لیتا ہے دوسرے سے، وہ دریا کے اس طرف وہ رہتا ہے ندی کے، دوسرا جو ہے اس گاؤں میں رہتا ہے، دونوں قرض دیتا ہے ایک آدمی دوسرے سے، ایک وقت طے ہوتا ہے کہ اس دن ادا کر دوں گا، پھر وہ آدمی پورے ارادے کے ساتھ نکلتا ہے اس قرض کو دینے کے لیے۔ اب ظاہر سی بات ہے درمیان میں کشتی ہے، کشتی کے لیے جہاز کا ہونا ضروری ہے، اتفاق اس دن ایسا ہوا کہ کوئی جہاز آنے کے لیے تیار نہیں، کوئی جہاز نہیں آئے اس دن، اب اس کو امانت پوری کرنا ہے، یہ دن، یہ وقت اس نے طے کیا تھا، اس کو ادا کرنا ہے، اب اس کا دینے کا مکمل ارادہ ہے۔ اللہ کی مدد دیکھیے کیسے آتی ہے، وہ آدمی ایک لکڑی کو لیتا ہے، ایک تنے کو لیتا ہے، اس میں جگہ بنا کر ایک چٹی لکھتا ہے اس میں، اور اس میں رقم رکھ دے کر پھر اس کو بند کر دیتا ہے، اللہ کا نام لے کر اس کو پانی میں بہا دیتا ہے، اور وہ آدمی دریا کے اس پار بیٹھا انتظار کر رہا ہے کہ وقت آئے گا، وہ آئے گا، مجھے امانت دے گا، ضرورت مند ہے، اس کو ضرورت ہے اس امانت کی۔ تو ہوتا ایسا ہے کہ آخر کار انتظار کرتے کرتے کوئی کشتی نہیں آتی، کوئی جہاز نہیں آتی، وہ جانے سے پہلے سوچتا ہے کہ میں کچھ لکڑیوں کو جمع کر کے اپنے گھر لے جاؤں تاکہ چولہا جل سکے، وہ لکڑیاں اکٹھا کرنا شروع کرتا ہے، اچانک سے وہ لکڑی اللہ تعالیٰ کے حکم سے پانی مارتی ہے، وہ لکڑی اس کے پاس جاتی ہے، وہ بمبو اس کو دیکھتا ہے، کھولتا ہے، وہ خط پاتا ہے اس کو، اور اس امانت کو لے لیتا ہے۔
تو جو ہمیں ضروری ہے کہ سب سے پہلی بات کسی سے قرض لے رہے ہیں، کسی سے امانت لے رہے ہیں، کسی کو زبان دے رہے ہیں، وعدہ دے رہے ہیں، اس کو ہم پورا کریں، اس کو مکمل ہم دینے کا ارادہ رکھیں. ایسا نہیں کہ کسی نادان کے پاس سے بس نکل جائیں اس کے ہاتھ میں، میرے ہاتھ میں آ جائیں. اتنی گندی نیتیں لیتے سمے ہوتی ہیں. تو اللہ، یہ ایمان کی صفت نہیں ہے، یہ مومنوں کے اوصاف نہیں ہیں. اس لیے اپنے وعدوں کو پورا کریں، اپنے وعدوں کو پورا کریں اور اپنی امانتوں کو پورا کریں، ان کے تقاضوں کو پورا کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم ان مومنوں میں سے ہمارا شمار فرمائے جو اپنی امانتوں کو اور اپنے وعدوں کو پورا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ارے اندر سے منافقانہ خصلتوں سے بچائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.